دوسری سوچ جو آپ میں نہیں آنی چاہیے، مجھ میں نہیں آنی چاہیے، اور یہ فکر بچاؤ زندگی کے آخری لمحے تک، دوسری سوچ سے بچو. تشدد، سختی، قتل و غارت، افراتفری، فساد، مسلمان کا منہج نہیں ہے، مسلمان کا مشن نہیں ہے. ایاکم والغلو، غلو سے بچ جاؤ، افراط و تفریط سے بچ جاؤ. ہلک المتنطعون، ہلاک ہو گئے تشدد کرنے والے، تنطع کرنے والے. تشدد پہ کبھی نہ آئیے، گھر میں ہو، باہر ہو، دوستوں کے ساتھ، پارٹنرز کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ، کسی کے ساتھ بھی تشدد کی زندگی کو پسند نہ کرو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم القصد، علیکم القصد. میانہ روی کو اختیار کرو، میانہ روی کو اختیار کرو. تشدد اسلام میں نہیں. یہ کون سا اسلام ہے کسی کو مار مار کے مار دینا؟ یہ کون سا اسلام ہے؟ اللہ کے رسول نے تو دیکھا کوئی پیدل چل رہا ہے، پوچھا وجہ کیا ہے؟ نظر مانی ہے. کہا اس کو کہو جوتا پہن لے، اللہ عذاب دینے کو پسند نہیں کرتا، کیوں یہ اپنے آپ کو عذاب دے رہا ہے؟ اللہ کے رسول نے جوتا پہنا دیا کہ یہ پیدل چلنے کی بھی جو نظر مانے بیٹھا، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. انتہا کی طرف نہ جاؤ، راستہ رکھو. کون سا؟ جو دین کا راستہ ہے. کوئی تمہیں جو مرضی کہہ دے، تم خیر کے راستے کو مت چھوڑو. انتہا کی طرف نہ جاؤ، تشدد کی طرف نہ جاؤ. اور آج سفہاء الاحلام، آج جاہل گنوار اسی تشدد میں آ کے نہ کسی جہابی کو چھوڑ رہے ہیں، نہ کسی تابعی کو چھوڑ رہے ہیں. زبانیں ان کی کیسے چل رہی ہیں چھریوں کی طرح؟ سبب کیا ہے؟ یہ تشدد کے مریض، یہ لوگ ٹھوس دلائل سے منہ پھیرنے والے، جنہوں نے معاشرے میں افراتفری پیدا کر رکھی ہے، تشدد کی طرف کبھی نہ جائیے.